الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم أعني या अल्लाह ताला आप मुझे इनायत करो। इनायत इसको बोलते हैं, इनायत मदद को बोलते हैं ना, इनायत इनायत करना, मदद करना। असली ये बन गया आउन से, आइन बावर नून। जैसे इस्तिआना बोलते हैं किसको? टू सीक हेल्प, इस्तिआना मदद तलब करना। तो अल्लाहुम्मा अइन्नी, या अल्लाह ताला आप मुझे हेल्प करो। अला ज़िक्रिक कि मैं आपका ज़िक्र करूँ, व शुक्रिक कि मैं आपका शुक्र करूँ, व हुस्न इबादतिक और मैं आपकी इबादत बेहतरीन तरीके से करूँ। ठीक है, तो ये दुआ पढ़नी चाहिए। एक मैम है, वो मुझे जानती हो मैम, उन्होंने मुझे कहा था कि उनको ओसीडी का ये मर्ज़ है। तो मुझे वो बोल रहे थे कि जब वो इबादत करते हैं ना, तो तब वो नमाज़ें पढ़ पाते हैं अच्छे से, क्योंकि ओसीडी वाले सोचते हैं ना कि हमें परफेक्टली सब कुछ करना है, नमाज़ पढ़नी है पूरा परफेक्टली पढ़नी है, वज़ू करना है पूरा परफेक्टली करना है। थोड़ा बहुत मसला हो जाएगा, वो सोचते, वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, उनका माइंड ना। पैन रखना है बराबर ठीक जगह पे, थोड़ा यहाँ आ जाएगा। उसका क्या भी हाल दुआ पड़ा करिए, क्योंकि हदीस में आ गया कि शायद मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को ने फरमाया कि ए उसी का, या मुआज़, ए मुआज़ मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ, जो तुमसे मोहब्बत है, तुम ये ला तदअन्न फी दुबुरि कुल्ली सलातिन तक़ूल, तुम हर नमाज के बाद नहीं छोड़ा करना ये चीज़ पढ़ना, ये दुआ। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिक, ए अल्लाह मुझे हेल्प करो कि मैं आपका जिक्र करूँ। क्योंकि अल्लाह ताला की हेल्प से ही इंसान अल्लाह ताला का ज़्यादा करता है जिक्र। और शुक्र का कि मैं आपका शुक्र करूँ, और हुस्न इबादतिक और मैं आपकी इबादत बेहतरीन अखला बेहतरीन हिसाब से करूँ। ठीक है, टू वर्शिप यू इन द बेस्ट ऑफ मैनर्स, मैं आपके बेस्ट हिसाब से आपकी इबादत करूँ। ऐसे ही अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बुख़्ल, ए अल्लाह ताला मैं पनाह मांगता हूँ आपका आप आपकी पनाह मांगता हूँ मैं किससे? बुखल से। बुखल किसको बोलते हैं? फ्रॉम मिजरीले मिज मिजरलीनेस ना, ये कंजूसी से, कंजूसी से बुखल बोलते हैं इसको, कंजूसी को। वाऊदु बिका मिनल जुबन, मैं पनाह मांगता हूँ आपकी जुबन से। जुबन बोलते हैं बुजदली को, कोवर्डाइज को, बुजदली को। वाऊदु बिका, मैं पनाह मांगता हूँ आपसे, मिन अन अरद्द इला अर्द अर्दलिल उम्र, ये जरूरी है। मिन अन अरद्द कि मैं लौटाया जाऊं, ठीक है, इला अर्दलिल उम्र, टू द वर्स्ट ऑफ लाइफ्स। अर्दलिल उम्र उसको बोलते हैं वर्स्ट ऑफ लाइफ्स। यानी कि इंसान इतना बूढ़ा हो गया है, फिर वो चल भी नहीं पा रहा है, कुछ भी नहीं कर पा रहा है, खत्म हो गया है। तो उससे पनाह मांगनी चला ताला को कि मैं इतना कमज़ोर ना हो जाऊं मरने के टाइम पे कि मैं ख़त्म हो गया होगा, उतना भी नहीं। पनाह मांग के आपसे इससे। वअऊज़ु बिका मिन अन अरद उरद्द उरद्दा कि मैं लौटाया जाऊं इला अर्दलिल उम्र। इस यहाँ पे क्या लिखा है इसको? ओल्ड एज देखिए ना, बीइंग वीक इनकेपेबल एंड इंस्टेड ऑफ फेयर। इंसान होता है पूरा इनकेपेबल, वॉशरूम तक नहीं जा पाता है। तो अल्लाह ताला की पनाह मांगनी चाहिए इस चीज़ से। हाँ, अल्लाह ताला को मांगनी चाहिए एक लंबी उम्र इंसान को, लेकिन जिसमें इंसान एक अमल भी करेगा, लेकिन उतनी ज़्यादा लंबी उम्र नहीं कि इंसान ख़त्म हो गया होगा एंड पे। आफियत मांगनी चाहिए इंसान को हमेशा अल्लाह ताला से। कभी अल्लाह ताला से नहीं मांगना है क्या मौत की तमन्ना नहीं करनी है। इसमें आगे कभी मौत तमन्ना मत किया करो। लेकिन अगर तुम्हें अब तुम हो रहे हो ओवरवेल्म परेशानियों से, तो तुम बोलो ए अल्लाह ताला अगर मेरे लिए ज़िंदगी बेहतर है तो मुझे ज़िंदगी अता करो, अगर मौत बेहतर है तो मौत अता करो, ऐसे बोलना है। ऐसे नहीं मुझे मौत दो, परेशान हो गया हूँ ज़िंदगी, इस जीने से बेहतर है मरना है, अल्लाह अल्लाह। बोलते ना वो कोई बूढ़ा, उसमें ना रील नहीं देखी थी मैंने कुछ। तो वो नहीं बोलना चाहिए इंसान को। इंसान खुश रहना चाहिए ज़िंदगी में, क्यों रहना है परेशान? ये खुद तक होता है इंसान परेशानी खुशी। वअऊज़ु बिका मिन फितनत दुनिया, और मैं पनाह मांगता हूँ आपसे अल्लाह ताला दुनिया के फितने से, व अज़ाबिल कब्र और अज़ाब कब्र से। दुनिया के फितने से और अज़ाब कब्र से। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल जन्नत, या अल्लाह ताला मैं सवाल करता हूँ आपसे जन्नत का। वअऊज़ु बिका मिनन नार, और मैं पनाह मांगता हूँ आपकी नार से। हदीस में क्या आ गया? जब एक इंसान 3 मरतबा बोलता है अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल जन्नह, 3 मरतबा बोलता है अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनन नार, तो जन्नत खुद बोलती है अल्लाह ताला इसको मुझ में दाखिल करो। और जहन्नम क्या बोलती है? अल्लाह ताला इसको मुझसे पनाह दो। अल्लाहुम्मा बिइल्मिकल गैब, ए अल्लाह ताला आपके इल्म के गैब के ज़रिए से, कि आप गैब का इल्म जानने वाले हो। व कुदरतिका अलल खल्क, और आपकी जो कुदरत है, आपकी जो ताकत है मखलूक के ऊपर।
اس کے ذریعے سے میں آپ کو یہ پکارتا ہوں کہ احینی، دیکھیے اللہ اکبر، اس کے بعد یہ آگئی جس نے بولا تھا آپ کو، احینی ما علمت الحیات خیر لی، آپ مجھے زندہ رکھو، ما علمت، جو آپ کے علم کے مطابق الحیات خیر لی، جہاں تک میرے لیے زندگی بہتر ہے، جہاں تک میرے لیے زندگی بہتر ہے وہاں تک آپ مجھے زندگی عطا کرو اے اللہ۔ اب دیکھ رہے ہیں یہ والی دعا؟ تو ایک منٹ، ہم، اس کے بعد وتوفنی، آپ مجھے وفات عطا کرو، آپ مجھے مار دو اللہ تعالیٰ، آپ مجھے وفات عطا کرو، کب؟ اذا علمت الوفات خیر لی، جب آپ کے علم کے مطابق وفات میرے لیے بہتر ہوگی، اللہم انی اسألک خشیتک، اے اللہ تعالیٰ میں سوال کرتا ہوں آپ سے کہ مجھے آپ کی خشیت مل جائے، میں آپ سے ڈروں، فی الغیب والشہادہ، غیب میں بھی اور شہادہ میں بھی، یعنی کہ پرائیویٹ لائف میں بھی اور پبلک میں سب کے سامنے ہوگا، میں ہر حال میں آپ سے ڈروں۔ ایسا نہیں ہے کہ میں لوگوں کے مجموعے میں ہوں تو میں وہاں ڈر رہا ہوں اللہ تعالیٰ سے، یا میں مسجد میں تو میں ڈر رہا ہوں اللہ تعالیٰ سے، میں اکیلے بیٹھا ہوں کمرے میں وہاں میں ڈرتا نہیں ہوں اللہ تعالیٰ سے۔ وَأَسْأَلُكَ كَلِمَةَ الْحَقِّ، میں سوال کرتا ہوں آپ سے کلمہ حق کا، فی الرضا والغیب، فی الرضا والغضب، کہ چاہے میں رضامندی کی حالت میں ہوگا یا میں غضب کی حالت میں ہوگا، میری زبان سے کلمہ حق نکلنا چاہیے۔ وَأَسْأَلُكَ الْقَصْدَ فی الغنا والفقر، میں سوال کرتا ہوں آپ سے قصد کا، چاہے میں مالدار ہو یا میں فقیر ہوا، یہ قصد کیا ہو گیا؟ انٹینشن، اس نے یہاں پہ ترجمہ کیا کیا ہوگا اس کو؟ آ، اس نے یہاں پہ لکھا ہے واللہ میک می آئی آسک ٹو میک می ماڈریٹ، اچھا ٹھیک، قصد سے مراد ہے ماڈریٹ ہونا، ٹو میک ماڈریٹ ان ٹرمز آف ویلتھ اینڈ پاورٹی، مطلب کسی کے پاس ویلتھ کچھ بھی نہیں ہے، وہ کچھ بھی نہیں خرچا رہا ہے، یا اس کے پاس ویلتھ کچھ بھی نہیں لیکن وہ بہت خرچا رہا ہے، لون نکالتا ہے، وہ کرتا ہے، پریشان رہتا ہے خود کو، کس کے پاس مال بہت زیادہ ہے وہ کم خرچ آتا ہے، یا کس کے پاس مال بہت زیادہ ہے وہ بہت زیادہ خرچ آتا ہے، ایسا نہ کرنا ہے، چاہے مال زیادہ ہے کم ہے تو پھر بھی انسان کو سیکھنا ہے کیا؟ میانہ روی، درمیانی راستہ اپنانا ہے ہمیشہ، جو ہے یہ ایکسٹرا ویگنٹ نہیں بننا ہے، اسراف نہیں کرنا ہے انسان کو، ہے نا، نہ نہ انسان کو زیادہ ہی خرچہ نہ انسان کو کم خرچہ، نہ کنجوسی بھی نہیں کرنی ہے اور اسراف بھی نہیں کرنا ہے۔ اسلام ہے نا، اسلام ہر چیز سے نکالتا ہے بیلنس کا راستہ ہر چیز میں، کیونکہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، ہے نا قرآن کی آیت، اس امت کو کہا گیا امتن وسطن، درمیانی امت، جو کہتی ہے کیا؟ بیلنس، اسلام میں ہر چیز میں بیلنس ہوتا ہے، خاص کر اہل السنہ والجماعہ کے جتنے بھی عقائد ہوتے ہیں نا انہیں بیلنس ہوتا ہے، اگر آپ پڑھیں گے نا ان کے عقائد، تو قسط و اسألک القسط، میں آپ سے ماڈریشن مانگتا ہوں کہ میں ماڈریٹ رہوں، فی الغنا والفقر، مالداری میں بھی اور فقیری میں بھی، واسألک نعیما لا ينفد، یا اللہ میں سوال کرتا ہوں آپ سے ان نعمتوں کا جو کبھی ختم نہ ہونے والی نعمتیں ہیں، واسألک قرۃ عین، میں آپ سے سوال کرتا ہوں آنکھوں کی ٹھنڈک کا، لا تنقطع، جو کبھی ختم نہیں ہو جائے گی، یہ تنسا چھا نہیں ہے اس کو کوئی کٹ نہیں ہو جائے گا، لا تنقطع، جو کبھی قطع نہیں ہو جائے گی، جو کبھی کٹ نہیں جائے گی، ٹھیک ہے۔ وَأَسْأَلُكَ الرِّضَى بَعْدَ الْقَضَى، میں سوال کرتا ہوں آپ سے رضامندی کی آپ کے فیصلے کے بعد، قضا بولتے فیصلے کو، رب نے کوئی فیصلہ کر دیا، مطلب خدا آپ کتنے ظالم ہو نعوذ باللہ، اور مجھے کتنا پریشان اٹھایا زندگی میں، خالی مجھ پہ مصیبتیں آ رہی ہے زندگی میں، ایسا نہیں، بلکہ وَأَسْأَلُكَ الرِّضَى، میں رضامندی چاہتا ہوں آپ سے بعد القضاء، رب نے فیصلہ کر دیا، میں بول رہا ہوں الحمدللہ، اس سے میرے لیے خیر ہوگا، اس سے میرے لیے خیر ہوگا، اس سے میرے لیے خیر ہوگا جو مجھے دکھتا نہیں ہے اس ٹائم پہ، دکھ جائے گا کچھ ٹائم کے بعد، آپٹیمسٹک مائنڈ سیٹ ہوگا اللہ تعالیٰ کے ساتھ، آپٹیمزم انسان کو پورا بھر کے ہوگا۔ وَأَسْأَلُكَ بَرْدَ الْعَيْشِ بَعْدَ الْمَوْتِ، میں سوال کرتا ہوں آپ سے کہ میری جو زندگی ہے وہ اچھی ہونی چاہیے، ٹھنڈی زندگی ہونی چاہیے موت کے بعد، اسی بولتے ہیں برد العیش ہو ٹھنڈی زندگی، دیکھو ترجمے سے کیا لکھا ہوا ہے اس کو، اس سے کیا ایزی لائف آفٹر ڈیتھ۔ اس کے بعد وہ اسألک لذت النظر الی وجهک، میں سوال کرتا ہوں آپ سے لذت النظر، کہ جب میں آپ کی اور دیکھوں مجھے لذت مل جائے آنکھوں کو، الی وجهک، آپ کے چہرے کی اور جب میں دیکھوں گا، ہے نا، حدیث میں کیا آ گیا کہ جو مومن جتنے بھی ہے، انکم سترون ربکم، بے شک تم سب دیکھو گے اپنے رب کو جیسے تم دیکھتے ہو 14ویں کا چاند، یعنی کہ وہاں چاند تم دیکھتے ہو، یعنی کہ چاند دیکھنے کے ٹائم پہ مت ایسا ہوتا ہے کہ بھیڑ میں بولتا ہے انسان تم سائڈ جاؤ، تم سائڈ آؤ، مجھے دیکھنا ہے، مجھے دیکھنا ہے، ایسا مت ہوتا ہے، یہ سب دیکھ پاتے ہیں چاند کو،
اس پہ ویسی مثال دی گئی ہے. والشوق الی لقائک، اور شوق مجھے ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ مجھے عطا کرو شوق. شوق نا لانگنگ ہونا، بھی شوق وغیرہ یہ چیز. دیکھیے آپ سوچ رہے ہیں یہ بھی کشمیر عربی لفظ ہے نا. ہم بولتے ہیں نا کشمیر میں شوق. اور شوق، شوق بولتے ہیں لانگنگ کو، ہے نا، لانگنگ کرنا. ایسا ہونا چاہیے. اور شوق الی لقائک، مجھے شوق ہونا چاہیے آپ سے ملاقات کا. فی غیر ضراء مضرۃ ولا فتنة مضلة. مجھے آپ سے ملاقات کا شوق ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ میں کسی مشکل سے آ جاؤں، یا کسی گمراہی کے فتنے سے میں آ جاؤں. اب دیکھیں گے اس ترجمے میں اس نے کیا لکھا ہے. ہم، ہم، اس لیے یہاں پہ کیا، یو ول یو and a longing to encounter you in a manner which does not entail a calamity, which does not entail a calamity, ٹھیک ہے. Or which will bring about harm, not nor a trial which will cause deviation. ٹھیک ہے. Oh Allah beautify us with the adornment of faith and make us of those. اس کے بعد دیکھیے کیا لکھا ہے اس نے. اللہم زیننا بزینت الایمان، اللہ تعالیٰ آپ ہمیں مزین کرو، آپ ہمیں اڈورن کرو زینت الایمان، ایمان کی زینت سے. وجعلنا، اور آپ ہمیں بناؤ ہداتن مہتدین. ہدایت ہو گیا شاید ہدایت، ہو آر گائیڈ اینڈ رائٹلی گائیڈڈ. ہدایت ہو گیا ہو آر گائیڈ، اور مہتدین کیا ہوتا ہے، رائٹلی گائیڈڈ. اس کے بعد یہ دعائیں، دعائیں کس کی آپ پتہ ہے، یہ ساری دعائیں سجدے میں کر سکتے ہیں ہم. سجدے میں اتنی ساری دعائیں. اللہم انی اسألک یا اللہ، اے اللہ تعالیٰ میں سوال کرتا ہوں آپ سے یا اللہ، بأنک الوحد الصمد، بأنک الواحد الاحد الصمد، کہ آپ واحد ہو، یو آر دا ون، آپ ایک ہو. الاحد ہو گیا دا اونلی. الصمد، سمد بولتے ہیں، پتہ ہے کس کو، اس کے بہت مطلب ہو جاتے ہیں سمد کے، اتنے مطلب ہے خدایا. سمد ہو گیا بے نیاز، کسی کی حاجت نہیں ہوتی ہے. انڈیپینڈنٹ بولیں گے، سیلف سفیشینٹ بولیں گے، سیلف سبسسٹنگ بولیں گے. یا سمت ہو گیا جیسے عرب بولتے تھے، سمت تھا کس کو، جو مطلب یہ تھا ہوتا تھا شاید ایسا مجاہد جو بہت ٹائم تک کچھ کھاتا ہی نہیں، کھاتا پیتا تھا ہی نہیں، تو بولتے ہی سمد ہے اس کو. اس کو حاجت ہے ہی نہیں کھانے پینے کی، یہ سمد ہے. آپ سمجھ رہے. ایبسلیوٹ اس کو بولتے ہیں، ایبسلیوٹ. یعنی کہ اسے کسی کی حاجت نہیں ہو رہی ہے سمد کو، بے نیاز، ایبسلیوٹ، انڈیپینڈنٹ. الذی لم یلد، جس نے نہ کوئی جنا، ولم یولد، اور نہ وہ کسی کو جنا. یعنی کہ نہ اس سے کچھ نکلا، نہ وہ کہیں سے نکلا، وہ تھا ہمیشہ سے. ٹھیک ہے. نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے. ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہ اس کا کوئی ہمسر ہے. ولم یکن لہ کفوا احد، اس کا کوئی ہمسر بھی نہیں، کفو اس کا ہے ہی نہیں کوئی. کفو بولتے ہم پلہ، اردو میں بولتے ہم پلہ، ہمسر. یعنی یہ کیا بولیں گے، کمپیریبل کوئی بھی نہیں ہے اس کا. ٹھیک ہے، اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے اللہ تعالیٰ جیسا. از دس مینڈیٹری کہ سجدے میں یہ ساری دعائیں پڑھنی ہے؟ نہیں، مینڈیٹری کہاں ہے یہ چیز، اتنا کون پڑھے گا. مطلب پڑھ سکتے ہیں اتنی ساری دعائیں، یہ احادیث میں آ گئی یہ ساری دعائیں. ٹھیک ہے. آپ سوچیں اتنی ساری دعائیں آ گئی ہے. اچھا مسئلہ کیا تھا، میں کیا بولتا ہوں کبھی، میں بول رہا تھا کہ ہاں کفو مطلب ہوتا ہے کیا، اس یہاں پہ لکھا ہے دیکھیے. دیر از نن لائک انٹو ہم، اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے، یعنی کہ اس کے برابر بھی کوئی نہیں ہے. مثال دینی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کی. ٹھیک ہے. ان تغفر علی ذنوبی، کہ آپ مجھے بخشو میرے ذنوب، میرے گناہوں کو. انک انت الغفور الرحیم، بے شک آپ بہت بخشنے والے اور بہت رحم کرنے والے ہو. اب پتہ ہے یہ شاید ایک صحابی نے یہ والی دعا کی تھی، اس نے کہا تھا اللہم انی اسألک یا اللہ بانک الواحد الاحد الصمد. پھر آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا نام جو اللہ ہے نا، یہ اسم اللہ الاعظم ہے. اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے، یہ سب سے عظیم نام کیا ہے، اللہ. ہم کیوں اللہ بولتے ہیں، ہم کیوں نہیں بولتے صدر رحمان رحیم، کیونکہ اللہ بہت عظیم نام ہے. کیونکہ اللہ کا مطلب ہوتا ہے ایک عبادت کے مستحق ذات. کیونکہ سب مانتے ہیں نا کہ کوئی نہ کوئی ہے ہی ایک، اس کو بولتے ہیں ایشور، بھگوان، ایشور، پرماتما. سکھ بولتے ہیں ایک انکار، یہودی بولتے ہیں یہوے، کیا اس کو بولتے ہیں، باقی باقی بول رہے تھے اپنے اپنے نام ہر لینگویج میں جو مذہب ہوتے ہیں. تو پولیتھیسٹ جو مذہب ہوتے ہیں نا عام طور پہ وہ ہوتے ہیں ہینوتھیسٹ مذہب، ہینوتھیسٹ. اور لگ بھگ سارے پولیتھیسٹ ہوتے ہیں ہینوتھیسٹ. ہینوتھیسٹ بھی ہو گیا پولیتھیسٹ، لیکن ہینوتھیسٹ مطلب ہو گیا کہ جو ایک گاڈ کو تو مانتے ہیں لیکن باقی گاڈس کی نفی نہیں کرتے، بولتے ایک بھگوان ہے، ایک خدا ہے، ایک ایشور ہے، ایک پرماتما ہے، لیکن باقی باقی بھی چھوٹے چھوٹے بھگوان ہیں.
जिसना मुसलमानों को हो गया है। एक अल्लाह है लेकिन फलानी पीर साहब बचा दे सकता है, फलानी बुजुर्ग कब्र में जो है मुझे ये दे सकता है। तो फर्क क्या है, वो भी होते हैं हेनोथीस्ट, वो कहाँ होते हैं मोनोथीस्ट। हेनोथीस्ट मतलब होता है जो पढ़ता है खाली क्या, इल्लल्लाह, ला इलाहा ला इलाहा नहीं पढ़ता है, नहीं जो खाली अल्लाह बोलता है कि कोई एक है ज़ात। पहले अल्लाह भी नहीं बोलता है क्योंकि अल्लाह मतलब होता है द ओनली वन वर्दी ऑफ वर्शिप। तो वो सिर्फ अल्लाह की इबादत ना कर रही है, किसी को और को पुकारना अल्लाह के सिवा वो भी है ना इबादत। जो हाई हाजिर कादर नहीं होगा, जो जिंदा या प्रेजेंट या अपनी कुदरत रखने वाला नहीं होगा, है ना वो शिरक। जो जो अगर हम देखिए, शिरक क्या होता है, अगर मैं किसी इंसान से मांग रहा हूँ वो चीज़ जो इंसान मुझे नहीं दे सकता है, इसको बोलते हैं फौकल असबाब, अबो द कॉजेज। पता ही नहीं मिल सकता है फिर भी मांग रहा हूँ, वही ना शिरक। अबो द कॉज खाली अल्लाह ताला देता है, कोई कॉज दिख ही नहीं रहा है, लगता है इम्पॉसिबल कैसे सोचता है। जो तो अल्लाह ताला मुझे ये दो, मिल सकता है क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो बाउंड टू कॉजेज नहीं है, वो कुछ भी कर सकता है, वो इसका मोहताज नहीं है। तो मैं अब क्या बोल रहा था कि जो अल्लाह नाम है ना, ये बहुत अजीम नाम है क्योंकि अल्लाह के नाम से होता है डिफ्रेंशिएट मुस्लिम। क्योंकि मुसलमान बोलते हैं सिर्फ एक रब के सामने झुकने वाले को, सिर्फ एक रब को पुकारने वाले, एक रब को पुकारने वाले को, सिर्फ एक, सिर्फ एक और सिर्फ एक। तो इसलिए अल्लाह, हदीस में आ गया कि जब भी तुम अल्लाह को अल्लाह के नाम से पुकारते हो ना, तो जो इंसान दुआ करता है वो कबूल हो जाती है, जो चाहता है वो उसको अता किया जाता है, क्योंकि अल्लाह का नाम कोई छोटा नाम नहीं है। साथ ही इब्न क़य्यिम पता क्या बोलता है, बोलता है कि जब इंसान अल्लाह बोलता है ना, तो स्टार्टिंग में अलिफ बोलना हर एक होता है मुश्किल, स्टार्टिंग में ना आप अलिफ से बात स्टार्ट करिए। देख मुझे भी हो गया कुछ ऐसे में नहीं किया। तो अलिफ से बात स्टार्ट करने के टाइम पे थोड़ा बहुत हो जाती है क्या, हेजिटेशन इंसान को, थोड़ा बहुत इंसान ये करता है, क्योंकि ये होता है स्टार्टिंग में अलिफ इस्तेमाल अगर बात करते हैं। तो लेकिन जब हम अल्लाह बोलते हैं ना, अलिफ से स्टार्ट किया ना हमने, एंड पे क्या बोलते हैं, हा। अब बोलिए हा। अब देखिए हा की आवाज़ दिल दिल तक जाती है। तो स्टार्टिंग में अल्लाह बोलना मुश्किल होता है, लेकिन जब हा बोलते हैं तो दिल तक इसका असर पड़ जाता है ना। अब देखिए, अल्लाह, अल्लाह, इब्नुल क़य्यिम ने इसके बारे में लिखा है। अच्छा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, या अल्लाह ताला मैं सवाल करता हूँ आपसे, बिअन्न लकल हम्दु, कि तमाम तारीफ़ात के मुस्तहिक आप ही हो, ला इलाहा इल्ला अंत, कोई भी नहीं इबादत के मुस्तहिक और लायक सिवाय आपके, वहदक ला शरीक लक, आप अकेले, आपका कोई शरीक नहीं है, लकल मन्नानु, आप मन्नान हो। मन्नान तक इसको बोलते हैं जो एहसान करने वाला है, मिन्नत करने वाला है। तो देखूंगा फिर भी इसने क्या लिखा है नीचे यहाँ पे तर्जुमे में इसको, लकल मन्नान, यू आर द बेनिफैक्टर, आप फायदा देने वाले हो, मन्नान या मिन्नत रखने वाला, एहसान करने वाला, यू आर द बेनिफैक्टर। ठीक है, लकल मन्नानु या बदी अस्समावाति वल अर्द, ए जमीन व आसमान पैदा करने वाले, ओ ओरिजिनेटर, बदी पता है किसको बोलते हैं, क्रिएटर नहीं, ओरिजिनेटर, जिसे ओरिजिन किया यूनिवर्स का। या बदी अस्समावाति वल अर्द, ए ओरिजिनेटर जमीन व आसमान के, या दल जलाल वल इकराम, ए जलाल वल इकराम वाले, ए मेजेस्टी और ऑनर वाले, या हय्यु या कय्यूम, ए जिंदा जावेद रब, ओ एवर लिविंग, हाई बोलते हैं एवर लिविंग को, या कय्यूम, ए थामने वाले, ए सेल्फ सब्सिस्टिंग, या कय्यूम गया सपोर्टर ऑफ ऑल। ठीक है, इन्नी असअलुकल जन्नह, मैं सवाल करता हूँ आपसे जन्नत का, व अऊज़ु बिका मिनन नार, और मैं पनाह मांगता हूँ आपसे नार, नार से, जहन्नम से। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका, अल्लाह ताला मैं सवाल करता हूँ आपसे, बि अन्नी अशहदु, क्योंकि मैं गवाही देता हूँ, अन्नका अंत अल्लाह, कि आप ही अल्लाह हो, आप ही एक इबादत के मुस्तहिक हो, ला इलाहा इल्ला अंत, कोई भी नहीं रखता है हक कि उसकी इबादत की जाए सिवाय आपके, अल अहद समद, आप अकेले हो, आप समद हो, अल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद, हु, ठीक है, हु बिगेट्स नॉट, जो जनता नहीं किसी को, वलम यूलद, और ना ही वो किसी को जाना, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और उस जैसा कोई भी नहीं है। ठीक है, उसके बाद देखिए आप, इससे यहाँ पर कैसा मत क्या होता है ना, इसने फुट नोट्स नीचे समझता है सेल्फ सफिशिएंट मास्टर है ना, पोजेसर ऑफ परफेक्ट एट्रीब्यूट, जिसको बोलते हैं ना एब्सोल्यूट, whom all the creation turn to in all their needs, है ना, वो होता है समझ। अच्छा, रिमेम्बरेंस आफ्टर सलाम, सलाम फेरने के बाद क्या पढ़ना चाहिए इंसान को, 3 बार पढ़ना है, अस्तगफिरुल्लाह, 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 एला मैं आपसे बख्शिश तलब करता हूँ, 3 बार पढ़ना है। फिर पढ़ना ही है, अस्सलाम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अल्लाहु अकबर, पढ़ते ना ऐसे ही,
استغفر اللہ پہلے اللہ پڑھنا ہے، وہ بھی حدیث میں آ گیا ہے. اللہم انت السلام، اے اللہ تعالیٰ میں آپ سلام ہو. انت السلام، آپ پیس ہو. اچھا وہ پڑھے نا، حینا ربنا بسلام وادخلنا دار السلام. میں چیک کیا تھا پرسوں، وہ ضعیف بات، وہ ضعیف روایت ہے. کون سا؟ حینا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. آپ کو سینڈ کرتا ہوں وہ، میں نے وہ باحث الحدیث سے چیک کیا تھا. تو یہ حدیث صحیح ہے. میں کہہ رہا ہوں اس کتاب میں ساری جو نریشنز ہے وہ چیکڈ ہے، وہ ساری صحیح ہے. حسن مسلم میں یہ اوتھینٹک کتاب ہے. اللہم انت السلام، اللہ تعالیٰ آپ سلام ہو. سلامت کس کو بولتے ہیں؟ سورس آف پیس. دنیا میں امن کہاں سے مل جاتا ہے؟ رب کی طرف سے. تو سورس آف پیس کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. دا ون ہو از فری فرام آل ڈیفیکٹس اینڈ ڈیفیشنسیز. یا سلام کا مطلب ہوتا ہے جو سلامتی میں ہوگا تمام ڈیفیکٹ سے یا تمام ڈیفیشنسی سے. وہ کون ہے؟ صرف اللہ تعالیٰ ہی تمام عیبوں سے پاک ہے. ومن کا سلام، ٹھیک ہے، آپ سے ہے پیس، اینڈ فرام یو از آل پیس. پیس کہاں سے ملتی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے. تبارکت، آپ بابرکت ہو، یا ذا الجلال والاکرام، اے پوزیسر آف میجسٹی اینڈ آنر، اے جلال والے، عظمت والے، اکرام والے. اکرام بولتے آنر کو، عزت کو. لا الہ الا اللہ، کوئی بھی نہیں ہے بات کے مستحق سوائے آپ کے. وحدہ لا شریک لہ، آپ اکیلے ہو، کوئی شریک نہیں ہے آپ کا. غش نہیں اس کا. لہو، ہاں، لہو الملک، بادشاہت اسی کی ہے. وَلَهُ الحمد، اور تمام تعریفات اسی کے لیے خاص ہے. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اللہم لا مانع، اے اللہ تعالیٰ کوئی بھی روکنے والا نہیں ہے اس کو. لما اعطیت، جسے آپ عطا کرو گے. ولا معطی، کوئی بھی عطا کرنے والا نہیں ہے. لما منعت، جسے آپ روکو گے. ولا ينفع، کوئی بھی نفع نہیں پہنچائے گا. ذا الجد منک الجد، کوئی بھی جد والا، ویلتھ والا یا آنر والا جو ہے اس کو نفع نہیں پہنچے گا. مطلب مجھے بولا نہیں آ رہا اچھے سے، دیکھیں گے ترجمہ اچھے سے. یعنی کہ نو ویلتھ اور میجسٹی کین بینیفٹ اینی ون ایز فرام یو از آل ویلتھ اینڈ میجسٹی. کیونکہ سارے جو ویلتھ ہے، جو مال ہے اور جو عزت ہے، وہ رب کے ہاتھ میں، کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو کوئی کسی کو عزت نہیں دے سکتا، کوئی کسی کو مال نہیں دے سکتا ہے اسے، جس سے اس کو فائدہ آ جائے گا. صرف اللہ تعالیٰ ایسا کر سکتا ہے. تو کہ ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا الہ الا اللہ، کوئی بھی نہیں ہے بات کے مستحق سوائے آپ کے. وحدہ لا شریک لہ، آپ اکیلے ہو، کوئی شریک نہیں ہے آپ کا. اصل سے کتنا آ جاتا ہے یہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، کیونکہ یہ بہت عظیم کلمات ہے، بہت ہی عظیم کلمات ہے. لہ الملک و لہ الحمد، بادشاہت اللہ تعالیٰ کی ہے اور تمام تعریفات کا مستحق بھی وہی ہے. وہ علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پہ قادر ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی بھی نہیں ہے مجھے مائٹ یا پاور، لیکن صرف اللہ تعالیٰ کے ذریعے سے. یعنی کہ مجھے کوئی بھی نیک کام کرنے کی قوت نہیں مل سکتی ہے، اور برائی سے بچنے کی قوت نہیں مل سکتی ہے، صرف اللہ تعالیٰ کی ہی اذن سے. لا الہ الا اللہ، کوئی بھی نہیں عبادت کے مستحق صرف اللہ تعالیٰ کے. ولا نعبد الا ایاہ، ہم نہیں کرتے عبادت لیکن صرف ایک اللہ، اسی کی. لہ النعمت، تمام کی تمام نعمتیں جو ہے وہ وہی عطا کرتا ہے. وَلَهُ الفضل، سارا کا سارا فضل بھی وہی عطا کرتا ہے. وَلَهُ الثناء الحسن، سب سے بہترین ثنا جو تعریف بیان کرتا ہے وہ اسی کے لیے خاص ہے. لا الہ الا اللہ، کوئی بھی نہیں ہے بات کے مستحق صرف اللہ تعالیٰ کے. مخلصین لہ الدین، ہم اپنا دین خالص کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اور. جو بھی ہم کام کرتے ہیں صرف اللہ کے لیے کرتے ہیں، اور کسی بھی غرض و غایت کے لیے ہم کام نہیں کرتے. ہم اپنا دین جو ہے وہ خالص کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے. ہم اپنی وے آف لائف جو ہے وہ خالص کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے. جو بھی ہم دنیا میں کرتے ہیں صرف اللہ کے لیے کرتے ہیں. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، اگرچہ کافروں کو نفرت بھی ہوگی اس چیز سے جو ہم کرتے ہیں، کہ ہم خالص اللہ کی عبادت کرتے ہیں. ہم اللہ کے سوا کسی کو نہیں مانتے عبادت کے مستحق، چاہے وہ کوئی بھی بزرگ کیوں نہ ہوگا، کوئی بھی نبی کیوں نہ ہوگا، کوئی بھی کتب کیوں نہ ہوگا، کوئی بھی فرشتہ کیوں نہ ہوگا. کوئی بھی نہیں، کوئی بھی نہیں. شرک میں سب برابر ہے. چاہے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار رہے ہو، آپ شیطان کو پکار رہے ہو، آپ جبریل کو پکار رہے ہو، سب برابر ہے یہاں پہ شرک میں. ایسا نہیں آپ بول رہے ہو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار رہا ہوں، یہ شرک نہیں ہو سکتا. نہیں، سیم اتنا ہی شرک ہے جتنا آپ ہنومان کو پکار رہے ہو، سیم برابر ہے. کیونکہ آپ اللہ کے سوا کسی کو پکار رہے ہو. یہاں پہ سب برابر ہے. یہ قاعدہ یہ پڑھتے ہیں اس میں قواعد الاربع کے اندر کہ شرک میں سب برابر ہے. آپ بڑے سے بڑے نبی کو پکار رہے ہو، آپ بڑے سے بڑے جو ہے فرشتے کو پکار رہے ہو، یا آپ شیطان کو پکار رہے ہو، آپ ہنومان کو پکار رہے ہو، برابر ہے. ایسا نہیں آپ بولو گے کہ یا علی مدد کوئی اچھا نعرہ ہے، ہم علی رضی اللہ عنہ سے پکار رہے ہیں، اسلام کی بڑی شخصیت. نہیں، آپ یا علی مدد بول رہے ہو یا ہنومان مدد بول رہے ہو، دونوں سیم ہے. دونوں سے اسلام سے باہر نکل جاتا ہے انسان.
या अली मदद कहने वाला मुसलमान नहीं है, वो काफिर है। क्योंकि वो पुकार रहा है ना अली रज़ियल्लाहु अन्हु से मदद। अगर उसको मुराद है अली से अल्लाह, तो शिरक नहीं है। कुछ मेरे शिया दोस्त हैं ना कॉलेज में, वो बोलते हैं या अली मदद। तो तुम क्या बोल रहे हो, तूने कुरान पढ़ा है कि नहीं, या अगर आप तो या अगर नस्तिन क्या बोलता है। उसने मसला नहीं, मैं बोल रहा हूँ अल्लाह को, अल्लाह ताला अली है। अब वल्लाहु आलम उसकी मुराद क्या है, अल्लाह या अली। लेकिन वो ऐसे ही बोलते हैं ना, फिर अपने आप को दिलासा देते हैं हम शिरक नहीं करते। ये बात याद रखनी चाहिए, शैतान कभी इंसान को नहीं बोला शिरक करो सीधे ही, कभी नहीं बोलता है शैतान इंसान को। उसको बोलता है क्या, उसको बोलता है कि तुम शिरक नहीं कर रहे हो, ये क्या हो गया, इतना बड़ा मसला नहीं है, या वरना खुद को दिलासा देना। क्योंकि शैतान कहता है ना बुरे अमाल मुज़य्यिन इंसान को, इंसान हराम काम कर रहा होता है लेकिन उसको लग रहा होता है मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, खुद को दिलासा दे रहा होता है, रैशनल ना, ये थोड़ा वो दिमाग को दिलासा दे रहा होता है नहीं मैं ठीक कर रहा हूँ। वैसे ये भी करते हैं। अब कोई बोला या अली मदद, उसको मुराद अल्लाह ताला है, तो वो शिरक नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला का नाम है ना अली, वो हुवल अलीयुल अज़ीम। अली बोलते जो बुलंद होगा, अल अली अल्लाह ताला। तो जो बोलेगा अली रजी अल्लाह, अली बिन अबी तालिब को जो मदद मांग रहा है, वल्लाहि वो इस्लाम से बाहर निकल जाता है। जो बोलता है या अली मदद। अब कोई बोलेगा मैं बोलता हूँ या पुलिस मैन मदद, या माँ मेरी मदद करो, या बाप मेरी मदद करो, या टीचर मेरी हेल्प करो, तो ये भी शिरक है। ये कहाँ शिरक है ये, क्योंकि तहत अल असबाब आ जाता है। ये ना ये कम कम जहन वाले इंसान ये चीज़ें बोल रहे होते हैं। याद है तहत अल असबाब, तहत अल असबाब का मतलब होता है अंडर द कॉजेस, अंडर द कॉजेस जो होता है जो चीज़। अब मुझे बोले हिशाम सर आप ब्लू पेन निकालिए, मैं ब्लू पेन निकाल सकता हूँ, मेरे पास नहीं ये इख्तियार, और अब यहाँ कुछ बनाइए, बनाया मैंने, ये तहत असबाब है, अंडर द कॉजेज है। अब बोलेंगे हिशाम सर आप कैमरा से घुस जाइए और हमारे पास आ जाइए, ऐसा हो सकता है नहीं, क्योंकि ये फ़ौक़ुल असबाब है। क्या है, फ़ौक़ुल असबाब, अबाउट द कॉजेज। तो ये हो गया शिरक अगर आप मुझे यहाँ पुकारेंगे, जो मैं नहीं कर सकता हूँ। या अगर कोई हाई नहीं है, हाजिर नहीं है और कादर नहीं है, कोई जिंदा नहीं है, ठीक है, हाजिर नहीं है, मेरे सामने प्रेजेंट नहीं है, और कादर नहीं है, वो एबल नहीं है वो चीज़ करने का, तो उसको बोलते हैं शिरक, ठीक है। हाँ बिल्कुल, हमने आदरास दिया ना आलम अरवाह के अंदर, अहद, आलम अरवाह के अंदर हमने कोवेनेंट लिया था, अहद लिया है कि हम सिर्फ अल्लाह ताला से की इबादत करेंगे, और उसके सिवा हम किसी की इबादत नहीं करेंगे। अब पता है सूरत आराफ में ना वो आयत क्या है वो, وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى أن تقولوا يوم القيامة देखिए अलस्त بربكم। हाँ, मसला ये है कि अल्लाह ताला ने वादा लिया हमसे, कहा कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, हमने कहा हाँ आप हमारा रब हो। अल्लाह होता है कुरान में कि कल को तुम ये ना कहो कि हमारे पास फलानी पैगंबर नहीं आ गया था, हमारे पास मैसेज नहीं आ गई थी, तो इसलिए हम गुमराह हो गए। नहीं, एक सबसे बड़ी दलील क्या है, वो हो गया फितरत, कि आपके नेचर में ही आपको पता है कि मुझे सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करनी है, किसी को नहीं पुकारना उसके सिवा। ये आपको अपना नेचर बोलता है, कल को आपको इसी बुनियाद पर पकड़ा जाएगा, इसी फितरत की बुनियाद पे। ये सूरत अल आराफ में लिखा है ना, कल को तुम ऐसा ना कहो कि कोई बोलेगा मैं पैदा हो गया क्रिश्चियन घर में, मैं इसलिए बन गया क्रिश्चियन। मैं पैदा हो गया हिंदू घर में, मैं इसलिए हिंदू बन गया। मैं पैदा हो गया जोरस्ट्रन घर में, मैं इसलिए बन गया जोरस्ट्रन। अगर लेकिन जो है ना तौहीद का जो दावत, तौहीद की जो मसला है, एक अल्लाह को मानना, उसकी बात करना, सिर्फ खालिद शिरक नहीं करना, ये सब फितरी चीज़ें होती है, फितरी चीज़ें हैं ये इंसान के जो है इसको बोलते हैं इंट्यूटिव चीज़ें होती है, इंट्यूटिव, विदाउट लॉजिकल रीजनिंग आपको पता है कि ये ठीक होता है, उसको बोलते हैं इंट्यूशन। क्या बोलते हैं, इसके बहुत सारे नाम होते हैं, इंट्यूशन बोलते हैं, या उसको बोलते हैं कॉन साइंस बोलते हैं, स्पेलिंग है SCINC। कौन साइंस ही वही होता है, आपको अंदर से एक वो मॉरल कंपास होता है, आपको पता होती है व्हाट इज राइट व्हाट इज रॉन्ग, अंदर से पता होती है, चोरी करना गलत है, जिना करना गलत है, शराब पीना गलत है, डाका डालना गलत है, गैबत करना गलत है। अब कौन बोलता है ये सब चीज़ें, अपनी कौन साइंस, फितरत, इंट्यूशन, या इसको बोलते हैं ये इंट्यूशन बोलते हैं, कौन साइंस बोलते हैं, इनेट टेंडेंसी बोलते हैं, प्रीडिस्पोजिशन बोलते हैं। अच्छा देखिए मसला क्या होता है, ज़मीर बोलते हैं, बिल्कुल जिबिल्लत बोलते हैं, फितरत बोलते हैं। हदीस में आ गया कि कुछ लोग, मैंने सवाल किया था अपने उस्ताद से ना पिछली बार ही, है ना वो डॉक्टर मंसूर अहमद मीर से मैं सवाल भी किया था पिछली बार इसी के बारे में। देखिए हदीस में क्या आ गया, उनको मैंने सेंड भी किया था ये देखिए हदीस में आ गया कि अरबअतुन यहतज्जुन यौमल क़ियामह, चार लोग जो है वो क़यामत के दिन आर्गुमेंट करेंगे अल्लाह ताला के सामने।
رجل اسم لا يسمع شيئا، ایک بہرا آدمی جو کچھ سنتا ہی نہیں ہوگا، ورجل احمق، اور ایک احمق آدمی، ورجل حرم، اور ایک ایسا آدمی جو حرم ہوگا، ورجل مات فی الفترہ، ایسا شخص جو مر گیا ہوگا اس میں نا فترہ کے اندر. فترہ بولتے ہیں کس کو؟ جب بولتے ہیں نا دو ٹائم، ٹائم پیریڈ بٹوین ٹو پروفٹس. ایک پروفٹ آ گیا منی آپ مثال کے طور پہ، ایک پروفٹ آ گیا اس پیریڈ میں، اس پیریڈ سے اس پیریڈ تک. اب یہ جو ہے بیچ میں گیپ، پھر یہاں پہ آ گیا دوسرا پروفٹ یہاں سے لے کے یہاں تک، اس کو بولتے ہیں فترہ، اس پیریڈ کو. کوئی اس میں ہوگا، دیکھیے، ٹھیک ہے، دین سنیے گا. پہلے ہی رجل الاحمق، جو احمق ہوگا، احمق کیا ہو گیا نا یہ، جو مینٹلی کیا ہوگا، تھوڑا پاگل ہوگا، ٹھیک ہے، ایمپیکل جو انسان ہوگا. یا رجل حرم، بہت بوڑھا آدمی ہوگا، ویری اولڈ مین. یا رجل مات فی الفترہ، ایسا آدمی جو مر جائے گا فترہ میں، ٹائم پیریڈ بٹوین پروفٹس ویئر نو میسج ریچڈ ہم، جہاں کوئی میسج نہیں پہنچی اس انسان تک. تو حدیث میں آ گیا کہ یقول الاسم، ایک بہرا شخص بولے گا اللہ تعالیٰ سے، ٹھیک ہے، فاما الاسم فیقول رب لقد جاء الاسلام وما اسمع شيئا، اے میرے رب اسلام آ گیا لیکن میں نے سنا نہیں تھا اسلام کے بارے میں، ٹھیک ہے. اما الاحمق، جو احمق ہوگا، جو ام ام امپیسل ہوگا، امپیسل ہوگا یعنی کہ جو دماغ سے یہ ہوگا، پاگل ہوگا، مجنون ہوگا، بولے گا رب لقد جاء الاسلام، اے اللہ تعالیٰ اسلام آ گیا. والصبيان يقذفونني بالبئر، والصبيان، لیکن جو بچے تھے وہ مجھے لگاتے تھے کیا، وہ مجھ پہ گوبر لگاتے تھے، مطلب مجھے پتہ نہیں تھی یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، ٹھیک ہے. اس کے بعد اما الحرم، جو بہت بوڑھا آدمی ہوگا، پتہ ہے وہ کیا بولے گا، لقد جاء الاسلام، اللہ تعالیٰ اسلام آ گیا تھا لیکن وما اعقل شيئا، میں نے سمجھا نہیں اسلام کو، ٹھیک ہے. وہ اما الذي مات في الفترہ، وہ شخص جو مر گیا ہوگا ٹائم پیریڈ آف پروفٹس کے درمیان میں، جو یہاں مر گیا ہوگا اس پیریڈ میں، میسج اس تک نہیں پہنچی تھی، وہ بولے گا ربی ما اتانی لک، کہ ربی ما اتانی لک رسول، اللہ تعالیٰ میرے پاس نہیں آ گیا آپ کی طرف سے کوئی رسول، میرے پاس کوئی میسنجر نہیں آ گیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد فَيَأْخُذُ مَوَاثِيقَهُمْ لِيُطِيعُنَّهُ، فَيَأْخُذُ مَوَاثِيقَهُ، تو اس وقت کیا ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کی جو مواثیق، جو پلیجز ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ان کو لے گا، لیُعْتِین لی لیُطِیعُنَّهُ، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی اوبے کر سکے، اللہ تعالیٰ کی کمانڈ کو اوبے کر سکے، عمل کر سکے. کیسے؟ ایسے کہ دھیان سے سنیے گا. فَيُرْسِلُ إِلَيْهِمْ أَنِ ادْخُلُوا النَّارَ، ٹھیک ہے، أَنِ ادْخُلُوا النَّارَ، کہ ان سے کہا جائے گا کہ انہیں ایک میسنجر سینڈ کیا جائے گا قیامت کے دن، اور وہ میسنجر ان کو بولے گا انٹر دا فائر، تم جاؤ جہنم میں. انہیں بولا جائے گا تم نار میں جاؤ. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نا، اللہ کا حکم ہے تم آگ میں جاؤ. اب وہ کیا کریں گے؟ دیکھیے، فقال فوالذی نفس محمد بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لو دخلوها لكانت عليهم بردا وسلاما، اگر انہیں رب کے اس کمانڈ کی اطاعت کی، رب نے کہا جاؤ نار میں، وہ جائیں گے نار میں ہی، تو وہ نار کیا ہوگی؟ وہ نار ان کے لیے کول ہوگی اور سیف ہوگی ان کے لیے، یعنی کہ وہ ان کے لیے جنت ہوگی. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے نا کہ اگر ان تک میسج پہنچی ہوتی وہ کیسے عمل کرتے. تو وہاں ہم کو اللہ تعالیٰ بولتا ہے کیا تم، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم میرے کمانڈ کی اطاعت کرو گے کہ نہیں. میں بولتا ہوں اے انسانوں تم جاؤ کہاں پہ، اس آگ میں. اگر وہ گئے، مطلب ہو گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی عمل کرتے دنیا میں بھی، ہے نا. اللہ تعالیٰ ان کو ٹیسٹ کرے گا وہاں پہ ایسے ہی. اب سمجھے یہ چیز، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے نا کہ جس تک اسلام نہیں پہنچا، جس ہندو تک، کرسچن تک، تو پہلی بات اگر وہ ہوگا فطرت پہ دنیا میں، اس نے اچھی مورلز نہیں گزاری، لائف گزاری اس نے اچھے سے، اس نے صرف اللہ کی عبادت کی کہ وہ فطری چیز تھا، اس نے شرک نہیں کیا ہوگا، اور اس نے کوشش بھی کی اسلام مجھے ملنا چاہیے اس کو، لیکن ملا نہیں اسلام کے بارے میں. تو اور آپ کو پتہ ہے نا کہ کس انٹینشن سے اس نے، انٹینشن کیا تھے انسانوں کے، سرکمسٹنسز کیا تھے اراؤنڈ اس ٹائم پہ، رب کو سب پتہ ہے نا، انٹینشنس کے بارے میں، سرکمسٹنسز کے بارے میں. تو اس کو پتہ ہے مجھے کیسے کرنا ہے ایکٹ جسٹلی، اللہ تک پتہ ہے کہ مجھے کیسے عدل کرنا ہے، ہمیں وہ سوچنا نہیں ہے.
वमा रब्बुका बिज़ल्लामिन लिल अबीद। आपको रब जो है वो बंदों पे जुल्म नहीं करने वाला है। लेकिन दुनिया में उनको हम काफिर ही बोलेंगे, दुनिया में उनको काफिर का ये मिलेगा। लेकिन बाकी अल्टीमेट जस्टिस, अल्टीमेट जजमेंट बिलोंग्स टू अल्लाह। अल्लाह अलोन, है ना। चीज समझनी है इंसान को। एक और चीज है कि ये सवाल उठाते हैं, एक ही ज्यादा ये सवाल ना कि कोई बोलता है कि मैं मुसलमान हूँ, वो मुसलमान करने पैदा हो गया, इसलिए ऐसा बोलता है। ऐसा सही नहीं है। हदीस में आ गया कुल्लु मौलूदुन यूलदु अलल फितरा। हर कोई न्यूबॉर्न बच्चा होता है पैदा ही इस्लाम पे, फितरत पे, तौहीद पे। फ़अबवाहु युमज्जिसाना औ युहव्विदाना औ युनस्सिराना। उसके माँ बाप उसको बना दे क्या, यहूदी, नसारा, नसरानी, जोरस्ट्रियन, मजूसी, आदर्श परस्त, या कोई भी मजहब में उसको वो करते हैं चेंज। तो उसके अपने पर्सनल एक्सपीरियंस होते हैं, उसको होता है फैमिली का प्रेशर, उसको होता है सोसाइटी का प्रेशर, उसको होता है, या उसको इन्फ्लुएंस पड़ जाता है, कल्चरल इन्फ्लुएंस पड़ जाता है। तो उससे वो जाता है इस फितरत से दूर, होता है वो डिविएट इस नेचुरल पाथ से, इस्लाम से जिस पे वो पैदा ही हो गया होता है। ठीक है। लेकिन फिर वो कहता है रिडिस्कवर अपने इस इसको ना, रिवर्ट क्या करता है, रिवर्ट करते हैं अपने इस ट्रू नेचर को रिडिस्कवर। उसको बोलते हैं रिवर्ट, वो आता है ना वापस इस्लाम की ओर। कन्वर्ट कोई नहीं होता है इस्लाम की ओर, रिवर्ट होता है। क्योंकि वो असल में इस्लाम में ही होता है। फिर वो जाता है किसी और मजहब की ओर, बिकॉज ऑफ दीज फैक्टर्स। फिर वापस आता है कैसे, उसको रब हिदायत देता है, जो करता है कोशिश में हूँ हिदायत के रास्ते की ओर। ये समझना इंसान को जरूरी है। कितना जरूरी है समझना ये चीज़, है ना। ये सवालत अक्सर करते हैं। मुझे बोलते हैं दोस्त भी सवालत, मैंने इस पे आज तक कोई रील नहीं बनाई थी, लेकिन मुझे लगता है इसे बनानी पड़ेगी रील, क्योंकि ये सवालत उठ जाते हैं ना जहन में। मुझे हो गया बराबर 1 साल ढूंढ रहे उनको आंसर, ढूंढ रहे 3 साल हो गए। अब मिल रहे हैं ना आंसर, अलहमदिल्ला, आहिस्ता आहिस्ता। टाइम लगता है आंसर मिलने को। लेकिन इंसान को बोलते हैं इन्नमा शिफाउल अय्य अस्सुआल, ये हदीस में आ गया है कि जो है ना इग्नोरेंस, जो जहालत होती है, इसकी शिफा क्या होती है, सवाल करना। कोई बोलते ना, कोई बोलते कोई अगर सवाल ऐसे करता है ना, उसको बोलते तुम काफिर बन गए हो। मुझे बोलता था